علامہ اقبال کے شعر کے ساتھ میں گزارش کرتا ہوں کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. میں عمران گونڈوی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ اس مشاعرے کا نعت پاک سے آغاز فرمائیں، آپ انہیں محسوس فرمائیں. نعت کا مطلع بلا تاخیر پیش خدمت ہے صدر باوقار کی اجازت سے. عقیدت کی معراج کا ہے یہ عالم، تصور میں صلی اللہ رہے ہیں، تصور میں صلی اللہ رہے ہیں. عقیدت کی معراج کا ہے یہ عالم، تصور میں صلی اللہ رہے ہیں، تصور میں صلی اللہ رہے ہیں. نہ کیوں دل کے دیوار، نہ کیوں دل کے دیوار جد مگائے کہ اس گھر میں نور خدا رہے ہیں، کہ اس گھر میں نور خدا رہے ہیں. عقیدت کی معراج کا ہے یہ عالم، تصور میں صلی اللہ رہے ہیں. یہ کون آ گیا ہر طرف ہیں اجالے، زمین عرب کے ہیں منظر نرالے، زمین عرب کے ہیں منظر نرالے. یہ کون آ گیا ہر طرف ہیں اجالے، زمین عرب کے ہیں منظر نرالے، زمین عرب کے ہیں منظر نرالے. او درے آمینہ، درے آمینہ پر زیارت کی خاطر پلک سے ملک برملا رہے ہیں، پلک سے ملک ملا رہے ہیں. عقیدت کی معراج کا ہے یہ عالم، تصور میں صلی اللہ رہے ہیں. اور ہے رفتار لاغر بدن اونٹنی میں، ہے چارہ گری ایسی پیارے نبی میں، ہے چارہ گری ایسی پیارے نبی میں. ہے رفتار لاغر بدن اونٹنی میں، ہے چارہ گری ایسی پیارے نبی میں، ہے چارہ گری ایسی پیارے نبی میں. حلیمہ یہ اعزاز، حلیمہ یہ اعزاز تجھ کو ملا ہے، تیرے گھر شہ انبیاء رہے ہیں، تیرے گھر شہ انبیاء رہے ہیں. عقیدت کی معراج کا ہے یہ عالم، تصور میں صلی اللہ رہے ہیں. آخری شعر پڑھ کے زیادہ وقت نہیں لوں گا. کہ گرے منہ کے بل لا تو عزا ہو بل بھی،
हुआ दंग ये देख कर बूजहल भी, हुआ दंग ये देख कर बूजहल भी, गिरे मुंह के बल ला तो जाहुबल भी, हुआ दंग ये देख कर बूजहल भी, कि भला किस की आमद भला किस की आमद का ये मौजज़ा है कि ठोकर में बातिल खुदा आ रहे हैं, कि ठोकर में बातिल खुदा